خزانے میں نہیں ہے یہ بھی جتنی شمشیر کے دیوانے لٹا دیتے ہیں، جتنی شمشیر کے دیوانے لٹا دیتے ہیں اتنی دولت تیرے خزانے میں نہیں ہے یہ بھی جتنی شمشیر کے دیوانے لٹا دیتے ہیں۔ میں بیٹھا سوچ رہا تھا آپ اولاد حوضِ عدل کے چہرے کی زیارت کریں اور بہت تیزی کے ساتھ فیضان ہو جائے۔ میں بس پانچ یا تین منٹ کے اندر حضرت کو آپ کے حوالے کر رہا ہوں، تھوڑے سننے سے آنے کا ماحول پیدا کرے۔ ان کے خاندان کے میں سب کا نام لوں گا اور ایک دو چھ آپ تک پہنچاؤں گا محبتوں کے ساتھ، اپنی محبتوں سے نوازے۔ ایک مرتبہ ایڈوائز میں سبحان اللہ، سلامت میں اللہ نے دیے ہیں تو ہاتھوں کو اٹھا کرے بولے سبحان اللہ۔ حسین نے جاؤ کہا، حسین نے جاؤ تو کوئی گیا بھی نہیں، کہا حسین نے جاؤ تو کوئی گیا بھی نہیں، غلط نہ ہوگا کہہ دوں کہ کوئی گیا بھی نہیں۔ کہا حسین نے جاؤ تو کوئی گیا بھی نہیں، غلط نہ ہوگا کہہ دوں کہ کوئی گیا بھی نہیں۔ اور علی کی بیٹی نے ہے خطبوں سے وہ جہاد کیا، علی کی بیٹی نے ہے خطبوں سے وہ جہاد کیا، کوئی مرا بھی نہیں اور کوئی بچا بھی نہیں۔ علی کی بیٹی نے ہے خطبوں سے وہ جہاد کیا، کوئی مرا بھی نہیں اور کوئی بچا بھی نہیں۔ اور اسے نصیب ہے آغوش شاہ کا منبر۔ میں اس ذات کا نام لینے والا ہوں جو کم سن ہے مگر پوری دنیا میں جس کی حکومت ہے، پوری دنیا کے سب سے کم سن بادشاہ کا نام لے رہا ہوں، اسے نصیب ہے آغوش شاہ کا منبر، اسے نصیب ہے آغوش شاہ کا منبر۔ عجیب خطیب ہے اکبر کے کچھ بولتا بھی نہیں، اسے نصیب ہے آغوش شاہ کا منبر۔ عجیب خطیب ہے اکبر کے کچھ بولتا بھی نہیں، عجیب خطیب ہے اکبر کے کچھ بولتا بھی نہیں۔ اور شرح خطبہ اکبر میں لکھوں بھی تو کیسے لکھوں، لغت میں اس کے سبق سن سا ترجمہ بھی نہیں، لغت میں اس کے سبق سن سا ترجمہ بھی نہیں۔ ایک شعر اور سنیں بیداری کا ماحول پیدا کرے۔ کربلا والوں کے نام پر بولے سبحان اللہ، اولاد غوثِ اعظم کے نام پر بولے سبحان اللہ، اولاد غوثِ اعظم کے نام پر بولے سبحان اللہ۔ کربلا کے تاجران کے بھائی حضرت عباس رضی اللہ کو نگاہوں کے سامنے رکھے تھے، شاید نے کہا ہے کہ میرے دشمن کو اسی بات کی دشواری ہے، میرے دشمن کو کسی بات کی دشواری ہے، آنکھ کٹ کر بھی میرے پاس قلم جاری ہے، میرے دشمن کو اسی بات کی دشواری ہے، ہاتھ کٹ کر بھی میرے پاس علم داری ہے۔ اور بس انہیں لائے ہو عباس سے لڑنے کے لیے، اما اتنے لشکر پہ تو اصغر کی ہنسی بھاری ہے، اتنے لشکر پہ تو اصغر کی ہنسی بھاری ہے۔ اور یہ خبر عام ہے سبھی شام کے اخباروں میں۔ ایک شعر اضافہ طور پہ آپ سن لیجیے، اپنے خطبوں کی رسن لے کر چلی ہے زینب، وہ خطبہ یاد کریں جو یزید کے دربار میں سیدہ زینب نے دیا تھا، اور عالم تصوف میں آپ وہاں پہنچے۔ شعر سن لیجیے اور پھر اس کے بعد اپنی گفتگو کو میں تمام کروں۔ اپنے خطبوں کی رسن لے کر چلی ہے زینب، یہ گھڑی طالب بیعت پہ بہت بھاری ہے، یہ خبر عام ہے سبھی شام کے اخباروں میں، آج شبیر کے قاتل کی گرفتاری ہے۔ یہ خبر عام ہے سبھی شام کے اخباروں میں، آج شبیر کے قاتل کی گرفتاری ہے۔ سرکار غوث اعظم کے لال، سرکار امام حسین کے شہزادے، اپنے نانا کا جاہو جلال لے کر کے منبر نور پر تشریف فرما ہے۔ آئیے بلا کسی تاخیر کے جامع منقولات و معقولات، جن کی حیا کی نظروں میں تقدس کا وقار سمجھا ہوا ہے، قدم قدم پر سنت مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی ادائیگی ہے۔ اگر حضرت کے سامنے کوئی توہین مصطفیٰ کرتا ہے تو حضرت فوراً بے نیاب ہو جاتے ہیں اور دشمن رسول کو منہ توڑ جواب یوں دیتے ہیں، جنوں میں گردش ماحول کا رخ موڑ دیتے ہیں۔ جب تک سارا مجمع ہاتھوں کو اٹھا کر کے سبحان اللہ نہیں بولے گا میں اپنی نسبت کو پاتا رہوں گا، جنوں میں گردش ماحول کا رخ موڑ دیتے ہیں۔ آپ کی آواز میرے پاس تک آنا چاہیے، جنوں میں گردش ماحول کا رخ موڑ دیتے ہیں، جنوں میں گردش ماحول کا رخ موڑ دیتے ہیں، جنوں میں گردش ماحول کا رخ موڑ دیتے ہیں، جنوں میں گردش ماحول کا رخ موڑ دیتے ہیں۔ ہم وہ دیوانے ہیں جو باطل کا پنجہ توڑ دیتے ہیں، ہمارے آقا کو توہین کی نظروں سے نہ دیکھو، ہمارا زمانہ جانتا ہے ایسی آنکھیں پھوڑ دیتے ہیں۔ وہی فلک بکار خطیب جس کو دنیا کو بولے بولے بوچے بوچے کے لوگ چاہتے اور غوثِ اعظم اولاد غوثِ اعظم یاد کرتے، جانتے اور پہچانتے ہیں۔ آئیے اپنے موزد خطیب کا ہم استقبال نہ رہے تکبیر و رسالت کی فضاؤں میں کرے، ان کی آمد پر ایک زوردار نعرہ لگا لیں اور اپنے ہونے کا ثبوت پیش کرے، روپ و رنگ کا ماحول پیدا کرے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت، فیضان اعلی حضرت، چشمِ غوث الورا، علمائے
حضور امجد حسنین میاں طاہر زبرہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ دوستو، آنے والا خطیب ہمیں اور آپ کو یہ پیغام دے کر کے گزر جائے گا کہ ام الکتاب سینے میں باہر حسین ہے، ام الکتاب سینے میں باہر حسین ہے، اور دوش نبی ہے رہزی جس پر حسین ہے۔ ام الکتاب سینے میں باہر حسین ہے، دوش نبی ہے رہزی جس پر حسین ہے۔ سجدے میں ہے تو سر ہے پسند لوگوں کا، گردن کٹا کے دیکھیے منہر حسین ہے، گردن کٹا کے دیکھیے منہر حسین ہے۔ حضرت علامہ حضور سے